اپنے اپنے گھروں میں آباد و شاد ہوں گے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ آباد رہیں۔ اس صبح کا ٹائم ہے، میں ناشتہ بنا رہی ہوں، اور میری طبیعت بہت خراب ہے، بخار زکام، اور اتنی بری حالت ہے میری، اتنی کہ مجھ سے کھڑا بھی نہیں کیا جاتا، اور میرے بیٹے کو بھی بخار ہے، بیٹی کو بھی بخار ہے۔ میرا بیٹا تو اٹھنے نہیں دے رہا مجھے بیڈ سے، کہتے ہیں ماما میرے پاس ہی لیتے رہو، اور گھر کے کام بھی میں نے کرنے تھے، تو آئی ہوں کچن میں، بنا رہی ہوں ناشتہ، کیونکہ نہ ہی تو وہ بریڈ لے رہے ہیں دونوں بہن بھائی، نہ ہی بسکٹ، کچھ بھی نہیں۔ تو صبح سے کچھ بھی نہیں کھایا انہوں نے، تو پھر ناشتہ ان کے لیے بنا رہی ہوں، ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ کھا لیں، آلو اور انڈے۔ اصل میں مسئلہ میرے ساتھ یہ ہوا، مسلسل ورک ورک ورک، ٹائم ہی نہیں ملا، نہ بچوں کے لیے میرے پاس ٹائم تھا، نہ گھر کے لیے۔ آج میں نے ورک سے چھٹی کی ہے، اپنی جگہ میں کسی اور کو بھیجا ہے میں نے، مسلسل ورک کی وجہ سے نہ گھر کو ٹائم لگے گی نہ بچوں کو، تو اس لیے گھر بھی میرا ڈسٹرب ہو گیا سارا، کچن، کمرے، کہ یہ دو مہینے جو ہوتے ہیں نا میرے ورک کے ہوتے ہیں، بہت زیادہ ورک، ویسے تو سارا سال ہی ورک ہوتا ہے، لیکن یہ دو مہینے جو ہوتے ہیں اس میں بہت زیادہ ورک ہوتا ہے، اس میں کہ ایک دن بھی بندہ گھر میں نہیں رہ سکتا۔ تو کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ ایک پروگرام ہو ورک کے، ورنہ تو دن میں پانچ پانچ چار چار پروگرام، پھر ورک پہ جانا سفر، پھر گھر میں ٹائم نہیں دے سکتے، کیونکہ یہ دو ماہ جو ہوتی ہے ہمارے، ویسے تو سارا سال ہی ورک ورک پہ گزر جاتا ہے، لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ سارا سال میں کبھی دو دن گھر بیٹھ گئے، کبھی ایک دن گھر بیٹھ گئے، کبھی ہفتہ بھی ہو جاتا ہے کہ انسان گھر میں بیٹھ جاتا ہے، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ بندہ فیملی کو ٹائم دے دیتا ہے، لیکن جب بھی وہ مسلسل ہی ورک ہو تو پھر نہیں ٹائم دے سکتی، کوئی بھی عورت نہیں دے سکتی، میری فیلڈ کی جو جتنی بھی ہیں میری فیلڈ کی، وہ ان بیچاریوں کا بھی یہی حال ہے میری ہی طرح، تو وہ بھی ورک پہ نکلی ہوتی ہیں، کسی کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، پوچھیں ایک دوسرے سے جب وہ ملتے ہیں تو حال پوچھتے ہیں، کیا حال ہے گھر کے بچوں کے، وہ کہتے ہیں نہیں پتا، بس صبح نکلتے ہیں گھر سے، ناشتہ بنایا، بچوں کو دیا، ہسبینڈ کو دیا، تو اس کے بعد نہیں پتا گھر کا، پھر رات گئے ہی واپس گھر جاتے ہیں، کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ ہر میری فیلڈ کی ہر عورت، ہر لڑکی کا یہی حال ہوتا ہے، تو ہماری فیلڈ ہی ایسی ہے، نہیں سمجھ آتی۔ تو اب مجھے فکر ہو رہی ہے اپنے بچوں کی، میرے بیٹے کو بخار، بیٹی کو بخار، بیٹی کا یہ حال ہے، آج ایک ہفتہ ہو گیا ہے اس کو بخار ہے، اور دوسرا یہ پتہ نہیں بچوں کو کیا ہے کہ نہ ہی تو یہ دلیا، نہ ہی کوئی ایسی چیز کھانا پسند کریں گے بخار میں، بس یہ آلو ہوں اور کچھ بھی نہ دے، ان کے لیے میں اب آلو جو ہے وہ نکال لوں گی بنا کے، اور باقی جو ہے اس میں انڈے ڈال دوں گی۔ یہ میرے ادرک، لہسن، اور لہسن تو میں نے نہیں ڈالا کیونکہ میرے بچوں کو اچھا نہیں لگتا اس میں آلو میں، تو یہ ڈالا ہے میں نے ادرک اور پیاز اور ٹماٹر، تو جب یہ روسٹ ہو جائیں گے تو اس میں سے میں نکال لوں گی آلو تھوڑے سے بچوں کے لیے، بیٹی اور بیٹے کے لیے، باقی جو ہے میں اس میں میں پھر انڈے ایڈ کروں گی۔ آلو انڈے جو ہیں وہ میں نے بنا لیے ہیں، اب روٹی ڈالوں پھر۔ ڈاکٹر سے ہو کے پھر ہم آئے ہیں ہوٹل پہ، تو یہاں کھانا پیک کروا رہے ہیں، یہ جی میں پیک کروا رہی ہوں کھانا، اور پھر ہم چلیں گے گھر، کافی ہمیں ڈاکٹر کے پاس ٹائم جو ہمارا کافی لگ گیا کیونکہ وہاں بہت رش تھا، اور
उसके बाद अब आए हैं हम होटल पे। यहाँ जो है बहुत रश है होटल पे, इसलिए हम पैक करवा रहे हैं। पैक करवा के फिर हम घर चले जाएंगे, वहाँ खाएंगे। यहाँ नहीं बैठने की जगह मिल रही, वरना हम यहाँ ही बैठ जाते। यहाँ हमें जगह नहीं मिल रही, इंशाल्लाह फिर।